नेक्स्ट लेवल इन्फो के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। जब कोई शख्स खुद को अल्लाह ताला के रास्ते में वक्फ कर देता है तो अल्लाह ताला इस दुनिया में और आखिरत में उसको कैसे कैसे इनामों करामात से नवाजते हैं, इसकी एक झलक आपको इस वाक़या में मिलेगी। दिस इज अली भाई वीडियो एंड यू आर वाचिंग नेक्स्ट लेवल इन्फो। नीचे दिए गए बेल आइकॉन और सब्सक्राइब बटन को प्रेस कर दें ताकि हमारी हर वीडियो आपकी खिदमत में पेश हो सबसे पहले। मदीना मुनव्वरा में एक शख्स था जो अबू कदामा शामी के नाम से मारूफ था। अल्लाह ताला ने इसके दिल में जिहाद की मोहब्बत खूब डाल रखी थी, चुनाचे वो अक्सर बेशतर रूमियों से लड़ने और जिहाद करने में मसरूफ रहता था। एक दफ़ा वो मस्जिद नबवी में बैठा हुआ था और लोगों से गुफ्तगू कर रहा था। हाज़रीन मजलिस में से किसी ने कहा कि जनाब, जिहाद के वाक़यात में से जो सबसे ज़्यादा तअज्जुब अंगेज़ वाक़या आपने देखा हो, हमें वो सुनाइए। शेख अबू कदामा ने फरमाया कि सुनो, मेरा एक दफ़ा रक्का जाना हुआ ताकि कोई ऊँट खरीद लूँ जो हमारे असलहा उठाने और ले जाने के काम आए। चुनाचे मैं एक दिन दरियाए फरात के करीब रक्का नामी इस शहर में बैठा हुआ था कि अचानक एक औरत आई और उसने मुझसे कहा कि ए अबू कदामा, मैंने आपके मुताल्लिक़ सुना है कि आप जिहाद पर वाज कहते हैं और लोगों को जिहाद की तरगीब देते हैं। मैं एक ऐसी औरत हूँ कि अल्लाह ने मुझे लंबे लंबे बालों से नवाजा है। मैंने अपने उखड़े हुए बालों में से एक रस्सी बट ली है और इस पर मैंने मट्टी मल दी है ताकि बालों की बेपर्दगी ना हो। आप इस रस्सी को लीजिए और जब आप दुश्मन की सरजमीन में पहुंच जाएं और घुमसान की लड़ाई शुरू हो जाए, तलवारें टकराने लगें, तीर फेंके जाने लगे और नेज़े सांपों की तरह बाहर निकल आएं, तो आप इस रस्सी को अपने जिहादी घोड़े के गले में डाल दें और इससे जिहाद करें। अगर आपको ज़रूरत ना पड़े तो किसी ज़रूरतमंद मुजाहिद को दीजिए। मैं इस अमल से ये चाहती हूँ कि मैदान जिहाद का गर्दो गुबार मेरे बालों को लग जाए। मैं एक बेवा औरत हूँ, मेरे शौहर जिहाद में शहीद हो चुके हैं और मेरा कुंबा जिहाद में शहीद हो गया है। अगर मुझ पर जिहाद फर्ज होता तो मैं खुद चली जाती, लिहाजा मेरी जगह आप मेरे बालों को जिहाद में इस्तेमाल करें। फिर इस औरत ने कहा, ए अबू कदामा, ये बात भी सुन लो। ए अबू कदामा, ये बात भी सुन लो, मेरा शौहर शहीद हो गया है और उसने अपने पीछे एक खूबसूरत लड़का छोड़ा है। इस लड़के ने कुरान करीम हिफ्स कर लिया है और जिहादी ट्रेनिंग करके घुड़सवारी में खूब महारत हासिल कर ली है। नीज़ वो तीर अंदाजी में गजब का माहिर है। वो रात भर तहज्जुद पढ़ता है और दिन भर रोज़ा रखता है। इस वक्त वो खूब जवान है और इसकी उम्र 15 साल है। आजकल वो अपनी ज़मीनों में काम के लिए गया हुआ है। जब वो वापस आ जाएगा और आप यहाँ मौजूद होंगे तो मैं अपने जवान साल बेटे को अल्लाह ताला के रास्ते में जिहाद की खातिर आपके सुपुर्द करूँगी। मैं आपको दीन इस्लाम की इज्जत और अजमत का वास्ता देती हूँ कि आप मुझे इस सवाब से महरूम ना कीजिएगा। अबू कदामा फरमाते हैं, मैंने उस औरत से वो बटी हुई रस्सी ले ली तो देखा कि वो उसके सर के बालों से बनी हुई थी। उसने मुझसे कहा, आप मेरे सामने इस रस्सी को अपने सामान में महफूज करें ताकि मुझे तसल्ली हो जाए। मैंने रस्सी को महफूज करके रखा और रक्का से अपने साथियों समेत निकलने लगा। जब हम मुसल्मा बिन अब्दुल मल्क के किला के पास पहुंचे तो पीछे से एक शाहसवार के चीखने की आवाज़ आई जो कह रहा था, ए अबू कदामा, खुदा के लिए ज़रा रुक जाइए। हम रुक गए। जब हमने देखा तो एक शाहसवार घोड़े को कुदाता हुआ आ रहा था। आते ही उसने मुझसे मुआनिका किया और फिर फरमाया कि अल्लाह का शुक्र है कि उसने मुझे आपकी रफाकत से महरूम नहीं किया। मैंने उससे कहा, प्यारे बेटे, आप ज़रा चेहरा दिखा दीजिए। अगर आप पर जिहाद लाजम और फ़र्ज हो तो मैं आपको इजाज़त दे दूंगा, वरना आपको वापस कर दूंगा। जब उस नौजवान ने चेहरा ज़ाहिर किया तो चौंदवी के चांद की तरह
ایک خوبصورت نوعمر نوجوان تھا۔ میں نے اس سے کہا کہ بیٹے آپ کا والد زندہ ہے؟ اس نے کہا نہیں، وہ شہید ہو چکے ہیں، اسی کا بدلہ لینے کے لیے جا رہا ہوں، شاید کہ اللہ مجھے بھی شہادت نصیب فرمائے۔ میں نے کہا کیا آپ کی والدہ ہیں؟ تو کہنے لگا جی ہاں والدہ حیات ہیں۔ میں نے کہا تو جا کر اپنی والدہ سے اجازت لے لو، اگر اس نے اجازت دے دی تو ٹھیک، ورنہ ان کے پاس ہی رکو، کیونکہ جنت ماں کے پاؤں تلے ہے۔ اس نوجوان نے کہا کہ اے ابو قدامہ کیا آپ مجھے جانتے نہیں ہیں؟ میں نے کہا نہیں۔ کہنے لگا میں اسی عورت کا بیٹا ہوں جس نے آپ کے پاس سر کے بال کی رسی رکھی ہے۔ آپ اتنی جلدی بھول گئے؟ میں انشاءاللہ شہید ابن شہید بنوں گا۔ میں اللہ تعالیٰ کے واسطے سے آپ سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ آپ مجھے اپنے ساتھ جہاد میں جانے سے نہ روکیں۔ میں کتاب اللہ کا حافظ ہوں اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا عالم ہوں۔ میں تیر اندازی کا اتنا اچھا ماہر ہوں کہ میرے علاقے میں میرے جیسا کوئی نہیں، لہٰذا آپ مجھے چھوٹا سمجھ کر نظر انداز نہ کریں۔ میری والدہ نے مجھے قسم کھلائی ہے کہ میں زندہ واپس لوٹ کر نہ آؤں۔ والدہ نے فرمایا ہے اے میرے بیٹے جب کفار سے مڈ بھیڑ ہو تو تم پشت نہ دکھانا، اللہ کے راستے میں اپنی جان اللہ کے حوالے کرنا اور جنت میں اللہ کے پڑوس اور پھر اپنے والد کے پڑوس کی دعا مانگنا۔ جب اللہ تعالیٰ تم کو شہادت نصیب فرما دے تو تم میری شفاعت کرنا، کیونکہ مجھے معلوم ہوا ہے شہید اپنے خاندان کے 70 آدمیوں کی شفاعت کرے گا۔ یہ کہہ کر امی جان نے مجھے سینے سے لگا لیا اور آسمان کی طرف نظر اٹھا کر اس طرح دعا مانگی، اے میرے مولا، اے میرے آقا، یہ میرا بیٹا ہے، میرے دل کا پھل اور میرے جسم کا پھول ہے، میں اس کو تیری خدمت میں پیش کرتی ہوں، اس کو قبول فرما لیجئے۔ شیخ ابو قدامہ فرماتے ہیں کہ میں نے جب اس لڑکے کی یہ گفتگو سنی تو میں بہت رویا، خاص کر اس وجہ سے کہ یہ نوعمر اور نہایت خوبصورت نوجوان ہے، اور اس وجہ سے بھی کہ اس کی والدہ کے دل پر کیا گزرے گی، اور اس کے صبر پر بھی رویا۔ اس لڑکے نے کہا اے چچا آپ کیوں رو رہے ہیں؟ آپ میری کمسنی پر رو رہے ہیں تو یاد رکھیے مجھ سے چھوٹوں کو بھی اللہ تعالیٰ نافرمانی پر عذاب دیتا ہے۔ میں نے کہا کہ تیری والدہ کی وجہ سے رونا آتا ہے، وہ بیچاری تیرے بعد کیا کرے گی۔ خیر ہم آگے بڑھتے چلے گئے، رات کو سفر مکمل ہوا اور صبح روشن ہو گئی۔ لڑکا مسلسل اللہ کے ذکر میں لگا ہوا تھا۔ میں نے جب غور سے دیکھا تو یہ لڑکا سب سے زیادہ گھڑ سواری میں ماہر تھا اور سب سے زیادہ خدمت گزار بھی تھا۔ جتنا ہم دشمن کے قریب ہوتے جاتے یہ لڑکا اتنا ہی چست بنتا جاتا۔ دوسرے روز دن بھر سفر اور پھر غروب آفتاب کے وقت ہم کفار کے علاقے میں پہنچ گئے۔ ہم نے وہیں پڑاؤ ڈال دیا۔ ہم سب روزے سے تھے، چنانچہ اس نوجوان لڑکے نے ہماری افطاری کا انتظام کیا۔ وہ افطاری کی تیاری میں لگا ہوا تھا کہ نیند اس پر غالب آ گئی اور وہ سو گیا۔ سوتے میں ہم نے دیکھا وہ نوجوان مسکرا رہا ہے۔ میں نے ساتھیوں سے کہا کہ بھائیو ذرا دیکھو یہ نوجوان کیسے مسکرا رہا ہے۔ جب لڑکا نیند سے بیدار ہوا تو میں نے اس سے کہا کہ پیارے بیٹے ہم نے آپ کو ابھی ابھی ہنستے ہوئے دیکھا ہے، ذرا بتائیے کیا وجہ تھی، تم نیند کی حالت میں کیسے ہنس رہے تھے؟ نوجوان نے کہا کہ میں نے ایک عجیب خواب دیکھا ہے، اس کی وجہ سے ہنسنے لگا تھا۔ خواب یہ کہ گویا میں ایک سرسبز و شاداب اور پرکشش باغیچہ میں ہوں، میں اس میں گھوم رہا ہوں اور لطف اٹھا رہا ہوں کہ اچانک میں نے وہاں ایک عالی شان محل دیکھا جو چاندی، جواہرات اور موتیوں سے بنا ہوا تھا۔ اس کے دروازے سونے کے تھے اور اس پر سلیقے سے پردے آویزاں تھے۔ اچانک ان پردوں کو کچھ لڑکیوں نے دروازے سے ہٹایا۔ وہ لڑکیاں چاند کی طرح چمک رہی تھی۔ جب انہوں نے مجھے دیکھا تو سب نے خوش آمدید کہا اور میں نے خواب میں اس کی طرف ہاتھ بڑھایا تو وہ کہنے لگی جلدی نہ کیجیے، ابھی آپ کا وقت نہیں آیا۔ میں نے سنا کہ وہ آپس میں یہ کہہ رہی تھیں کہ یہ نوجوان مرضیہ کا شوہر ہے۔ پھر انہوں نے مجھے کہا کہ آپ پر اللہ رحم کرے، ذرا آگے بڑھیے۔ میں کچھ آگے بڑھا تو کیا دیکھتا ہوں کہ اس محل میں ایک کمرہ ہے جو سب سے بلندی پر ہے اور خالص سونے سے بنا ہوا ہے۔
جس میں زبرجد کا بنا ہوا ایک سبز پلنگ بچھا ہوا ہے۔ اس کے پائے سفید اور چمکدار چاندی کے بنے ہوئے ہیں۔ اس پر ایک خوبصورت لڑکی بیٹھی ہے جس کا چہرہ آفتاب کی طرح چمک رہا تھا۔ اگر اللہ میری نگاہوں کی حفاظت نہ کرتا تو میری نگاہیں چلی جاتی اور میری عقل سلب ہو جاتی۔ جب اس لڑکی نے مجھے دیکھا تو کہا، مرحبا مرحبا، آئیے آئیے، خوش آمدید۔ اے اللہ کے محبوب، آپ میرے لیے ہیں اور میں آپ کے لیے ہوں۔ میں اس کی طرف بڑھنے لگا تو وہ کہنے لگی کہ نہیں، ابھی وہ وقت نہیں آیا، ہاں کل ظہر کے وقت وہ وعدہ ہے، مبارک ہو مبارک ہو۔ شیخ ابو قدامہ فرماتے ہیں کہ میں نے اس لڑکے سے کہا کہ آپ نے کیا اچھا خواب دیکھا ہے۔ رات بھر ہم اس نوجوان کے خواب پر تعجب کر رہے تھے۔ جب صبح ہوئی تو ہم سب گھوڑوں پر سوار ہوئے اور میدان کارزار کے لیے تیار ہوئے۔ اتنی میں کسی پکارنے والے نے کہا، اے اللہ تعالیٰ کے شاہ سوارو اور اس کے دین کے مددگارو، سوار ہو کر چلو اور جنت کی طرف بڑھو، تم ہلکے ہو یا بوجھل، جلدی نکلو۔ جوں ہی یہ آواز ختم ہوئی تو لشکر کفار نمودار ہوا۔ اللہ اس کو ذلیل کرے، وہ تو ٹڈی دل لشکر تھا جو چاروں طرف پھیل چکا تھا۔ ہم میں سب سے پہلے اس نوجوان نے لشکر کفار پر ایسا حملہ کیا کہ اس کے اندر تک گھستا چلا گیا۔ اس نے کفار کے جمگھٹے کو تتر بتر کر دیا اور بیچ میں جا کر لشکر کفار کو تہس نہس کر دیا۔ کئی بہادروں کو اس نے موت کے گھاٹ اتارا اور کئی کفار کو زمین پر پچھاڑ دیا۔ میں نے جب اس لڑکے کے اس طرح تابڑ توڑ حملوں کو دیکھا تو میں اس کے پاس گیا اور اس کے گھوڑے کی لگام کو پکڑ کر کہا، اے پیارے بیٹے، اب تم واپس جاؤ، تم نو عمری ہو، جنگی چالوں کا زیادہ تجربہ نہیں رکھتے۔ اس نے کہا، چچا جان، کیا آپ چاہتے ہیں کہ پیچھے مڑ کر جہنم کا حقدار بنوں؟ ہم اسی گفتگو میں تھے کہ اچانک کفار نے ہم پر یکبارگی حملہ کر دیا۔ یہ حملہ اس قدر سخت تھا کہ ہر آدمی اپنی اپنی فکر میں مشغول ہو گیا۔ اس دوران لڑکے اور میرے درمیان بھی کفار حائل ہو گئے اور ہم ایک دوسرے سے جدا ہو گئے۔ اس حملہ میں مسلمانوں کی بڑی تعداد شہید ہو گئی۔ جب جنگ رک گئی تو نہ زخمیوں کا حساب لگایا جا سکتا تھا اور نہ شہیدوں کا کوئی حساب تھا۔ میں اپنے گھوڑے سمیت شہداء کی لاشوں میں گھومنے لگا۔ ہر طرف لاشیں ہی لاشیں تھیں اور سیلاب کی طرح خون بہہ رہا تھا۔ شہداء کے چہرے گرد و غبار کی وجہ سے پہچانے نہیں جاتے تھے۔ میں گھوم ہی رہا تھا کہ اچانک ایک کو زمین پر پڑا دیکھا جو گھوڑوں کے سموں کے نیچے کچلا پڑا تھا اور اس کے چہرے اور جسم پر غبار لگا ہوا تھا۔ وہ اپنی آخری سانسوں میں کہہ رہا تھا، اے مسلمانوں، خدا کے لیے میرے پاس میرے چچا ابو قدامہ کو بھیج دو۔ میں نے جب اس کی آواز سنی تو اس کے قریب آیا اور دیکھا وہ اپنے خون کے حوض میں الٹ پلٹ رہا ہے۔ کثرت خون اور کثرت غبار گھوڑوں کے کچلے جانے کی وجہ سے پہچان نہیں سکتا تھا۔ میں نے اس سے کہا، ہاں میں ابو قدامہ ہوں۔ اس پر لڑکے نے کہا، چچا جان، رب کعبہ کی قسم، خواب کی تعبیر سچی نکلی۔ میں اس کے چہرے پر جھک گیا اور پیشانی پر بوسہ دیا اور اس کے چہرے سے مٹی اور خون اپنی چادر سے صاف کرنے لگا کہ اے پیارے بیٹے، مجھے اپنی شفاعت میں قیامت کے روز نہ بھولنا۔ نوجوان نے کہا کہ آپ جیسے محسن کو بلایا نہیں جا سکتا۔ آپ اپنی چادر سے میرے خون کو کیوں پوچھتے ہو؟ میرا اپنا کپڑا زیادہ مناسب ہے کہ اس سے میرا خون پوچھا جائے۔ پھر اس نوجوان نے کہا کہ اے چچا جان، یہ خون چھوڑ دیجئے، میں اپنے رب کے ساتھ اسی خون میں ملاقات کروں گا۔ خواب میں جس کو میں نے دیکھا وہ سامنے کھڑی ہے اور میری روح نکلنے کے انتظار میں ہے اور مجھ سے کہہ رہی ہے کہ میں مشتاقہ دیدار ہوں اور جلدی سے میرے پاس آ جائیے۔ اے چچا جان، میں آپ کو خدا کا واسطہ دیتا ہوں کہ اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو صحیح سالم واپس لوٹا دیا تو آپ میرے یہ خون آلودہ کپڑے میری مسکین اور غمگین والدہ تک پہنچا دیں تاکہ ان کو معلوم ہو جائے میں نے ان کی وصیت کو پورا کر دیا ہے اور مشرکین کے مقابلے میں کسی بزدلی سے کام نہیں لیا۔ آپ ان کو میرا سلام پہنچا دیجئے اور ان سے کہہ دیجئے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی قربانی کو قبول فرما لیا ہے۔ اے چچا جان، میری ایک چھوٹی سی بہن ہے جس کی عمر 10 سال ہے
मैं जब भी घर से बाहर जाता तो वो मुझे रुखसत करती, और जब भी घर पर वापस आता तो वो मुझे सबसे पहले मिलती और सलाम करती। इस दफ़ा जब मैं आ रहा था तो उसने मुझे रुखसत करते वक्त कहा कि भाईजान जल्दी वापस आइएगा, देर ना कीजिएगा। मेरी इस बहन से जब आपकी मुलाकात हो जाए तो उसको मेरा सलाम कहिएगा, और फिर ये कहना कि आपका भाईजान कहता है खुदा हाफिज, क़यामत में मुलाकात होगी। ये कहकर उस नौजवान ने कलमा शहादत पढ़ा और जान आफरीन रब्बुल आलमीन के हवाले कर दी। हमने इसको उन्हीं कपड़ों में दफनाया और वापस हो गए, अल्लाह ताला उनसे राजी हो जाए। अल-किस्सा, जब हम उस गज़वा से फारिग होकर वापस रका पहुंचे तो उस नौजवान के घर क्या देखा। उस नौजवान की तरह उसकी खूबसूरत नन्ही मुन्नी मासूम बहन दरवाज़ा पर खड़ी है और गज़वा से वापस लौटने वालों से पूछ रही है कि मेरे भाई को आप लोगों ने तो नहीं देखा। लोग जवाब देते, हम उनको नहीं जानते हैं। जब मैं उस बच्ची की तरफ बढ़ा तो कहने लगी, चचा जान आप कहाँ से आए हैं? मैंने कहा, मैं जिहाद से लौट कर आया हूँ। वो कहने लगी, मेरा भाई लौट कर नहीं आया। ये कहकर वो चीख उठी और कहा कि सब लोग आ गए, मेरा प्यारा भाई क्यों नहीं आया? मैंने उस बच्ची के रोने को काबू किया और उस बच्ची से कहा कि अपनी अम्मी जान को जाकर कह दो दरवाज़ा पर अबू कदामा आया है, उनसे बात करो। मेरी इस गुफ्तगू को उस खातून ने सुन लिया। वो फौरन बाहर आई और उसके चेहरे का रंग फक हो गया। मैंने उनको सलाम किया, उसने सलाम का जवाब दिया और कहा, ऐ अबू कदामा, ये बताइए कि आप खुशखबरी लेकर हमारे पास आए हैं या गम की खबर लेकर आए हैं? मैंने कहा कि पहले खुशखबरी और गम की खबर की वजाहत करें। तो इसने कहा, अगर मेरा बेटा सही सालिम वापस आ गया है तो ये गम की खबर है, और अगर अल्लाह ताला ने उसको शहादत से नवाजा है तो मेरे लिए ये खुशी की खबर होगी। मैंने कहा, मुबारक हो, अल्लाह ताला ने तेरा हदिया और कुर्बानी को कबूल कर लिया है, तेरा बेटा शहीद हो चुका है। कहने लगी, क्या अल्लाह ताला ने उसे कबूल कर लिया? मैंने कहा, हाँ कबूल कर लिया। कहने लगी, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, ये मेरा आखिरत का सरमाया बन गया। फिर मैंने इस नौजवान का पैगाम उसकी बहन को पहुंचाया कि सलामत रहो बहन, खुदा हाफिज, क़यामत में मुलाकात होगी। लड़की ने जब यह पैगाम सुना तो एक चीख मारी और बेहोश होकर गिर पड़ी। मैंने जब इसको हिलाया तो वो मर चुकी थी। मैंने लड़के के खून आलूदा कपड़े इसकी वालिदा के हवाले किए और जख्मी जख्मी दिल उस घर से वापस लौट आया। मुझे उस औरत के सब्र पर अब भी तज्जुब हो रहा है। चुनाचे हमें इस वाक़या से सबक मिलता है, जब इंसान अपने अल्लाह से लौ लगा लेता है तो उसे दुनिया की रानाइयाँ, दिलचस्पियाँ सब हीच मालूम होती हैं और उसकी नज़र सिर्फ आखिरत पर ही होती है। अल्लाह ताला हम सब को नेक अमाल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन।